जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अ, भारत के अंदर जो जिसे कहते हैं ना टेक इन्वेस्टमेंट, या फॉर एग्जांपल आप ये कह लें कि जो इन्वेस्टमेंट इस वक्त जो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्रीज में हो रही है वो बड़े पैमाने पे है। अभी पता चला है कि टाटा ग्रुप और एक ताइवान की फाउंड्री है पावरशिप सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कोर, वो 11 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं इंडिया के अंदर। और ये सारी की सारी जो इन्वेस्टमेंट है ये प्राइम मिनिस्टर मोदी अपनी होम स्टेट लेके जा रहे हैं। थोड़ा अर्सा पहले ही आपको याद होगा जनवरी में उन्होंने गुजरात समिट कराई थी, और वाइब्रेंट गुजरात समिट कराई थी। और उसका एक ही मकसद ये था कि दुनिया को गुजरात में लेके आना। देखें, यही वजह है कि वो हमेशा वहाँ से इलेक्शन भी जीतेंगे। ठीक है, मैं जिस चीज़ को समझ रहा हूँ कि इंडिया ये जो ट्रांसफॉर्मेशन कर रहा है कि पहले इंडिया ने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया इनटू एन इंडस्ट्री, जो कि प्री इंडिपेंडेंस से लेके अभी तक वो चल रहा है। और अभी ये जो सेमी कंडक्टर जो फैब्रिकेशन प्लांट जो लग रहा है वहाँ पे, ये विद सपोर्ट ऑफ द जिसे कहते हैं ना बाहर की कंपनियों के साथ मिल के, दैट्स अ बिग थिंग। और ये जो 11 बिलियन डॉलर हैं, ये तकरीबन कहा जा रहा है कि 900 बिलियन इंडियन रुपीज़ हैं। और प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो ये अपनी होम स्टेट में लेके जा रहे हैं, और इसीलिए उन्होंने ये पार्टनरशिप की, वाइब्रेंट गुजरात समिट भी की, और हर रोज़ नई अपॉर्चुनिटी लेके आ रहे हैं। और टारगेट कौन सा है? ग्लोबल कस्टमर्स। टारगेट इमीडिएटली इंटरनल कस्टमर्स नहीं है। और दुनिया को वो अमेरिका को क्या पैगाम दे रहे हैं कि हम आपकी सप्लाई चेन रिजिलियंस क्रिएट कर रहे हैं। So the more you support India, the more you give all that technology, and the more such investments come in India, that gives them a lot of supply chain resilience. अच्छा, इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि गुजरात पिछले 25-30 साल से एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी देख रहा है। इन टर्म्स ऑफ बीजेपी का रूल देख लें, इन टर्म्स एज ए प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर वहाँ पे मोदी साहब थे। इन टर्म्स के वहाँ पे आपको प्राइम मिनिस्टर की भी आशीर्वाद है, प्राइम मिनिस्टर ने भी अपना हाथ रखा हुआ है, नीचे से पॉलिटिकल क्लास भी सपोर्ट कर रही है, अवाम भी सपोर्ट कर रही है। दैट इज़ वाई वो सारे एक हेल्दी कंपटीशन वहाँ पे विद इन गुजरात एंड अदर दैन द स्टेट्स के दरमियान भी एक कंपटीशन चल रहा है। कई लोग इसको आप यू जेलसली गार्ड योर स्टेट्स इंटरेस्ट। ठीक है, सो उनको ये एक एडवांटेज है। और इस हवाले से देखा जाए तो टाटा जो है, मैं देख रहा था असम के अंदर भी कोई 300 बिलियन रुपए की जो है वो एक ऐसा इन्वेस्टमेंट करने जा रही है। अब क्वेश्चन ये आता है कि एक थाईलैंड की कंपनी है फॉर एग्जांपल स्टार माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स, और इंडिया की बहुत सारी जो कंपनीज हैं ये भी इन्वेस्टमेंट इस सेक्टर में कर रही हैं, और पर्टिकुलरली चिप मैन्युफैक्चरिंग के अंदर। और ये ऑटोमोबाइल्स में चिप्स इस्तेमाल की जाएंगी, टेलीकॉम इंडस्ट्री में, डिफेंस में, पावर में। और इंडिया का थीम क्या है कि हमने मैन्युफैक्चरिंग हब बनना है, हमने चिप मैन्युफैक्चरिंग हब बनना है। ये है इंडिया का थीम, और इसके ऊपर वो काम कर रहे हैं। और इसलिए नरेंद्र मोदी ने सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री जो है इसको तकरीबन कहा था कि हम 10 बिलियन डॉलर की सपोर्ट देंगे। 10 बिलियन डॉलर, ये आज से कोई साल 1.5 साल पहले इन्होंने बात की थी। और ये देखें कि जितने भी बड़े जो टेक जाइंट्स हैं वो इसीलिए इंडिया आना चाहते हैं, बिकॉज फ्रेंड शोरिंग, दिस इज़ नोन एज फ्रेंड शोरिंग, दिस इज़ नोन एज नियर शोरिंग, दिस इज़ नोन एज के जी चाइना प्लस जो स्ट्रैटेजी है कि भाई चाइना के आगे भी आप सोचें, आप सिर्फ चाइना पे ना रहें। और आप ताइवान की कंपनी है या जहाँ की भी कंपनी है, सो अगर इंडिया एक अपने आप को ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पे इंट्रोड्यूस करवा रहा है, और वो कहते हैं जी कि हम 5 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी हो जाएंगे, ट्रस्ट मी, इंडिया जो 5 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बनेगा ना, वो ये चिप मैन्युफैक्चरिंग की वजह से बनेगा। उसकी वजह ये है कि इंडिया के अंदर जो देखें, इसके अंदर इस इंडस्ट्री के अंदर पैसा है।
ताइवान छोटा सा मुल्क है लेकिन क्यों दुनिया में छाया हुआ है, बिकॉज ऑफ ऑल दैट। सो इंडिया को समझ आ गई है कि अगर आपने जो आईटी में रेवोल्यूशन या आईटी में जो इंडिया के अंदर एक मैन पावर या ह्यूमन रिसोर्स मौजूद है उसको कैसे लेके चलना है। 2021 में जो नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट ने $10 बिलियन के इंसेंटिव दिया कि हम लोकल मैन्युफैक्चरिंग को सपोर्ट करेंगे सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में। पाकिस्तान में मैं देखता हूँ चीफ मिनिस्टर क्या कर रहा है, थानों में जा रहा है, जेलों में जा रहे हैं, हवालातों में जा रहे हैं। और भाई गो इनटू द बिजनेस हब, फैक्ट्रियों को विजिट करो, जाओ जाके देखो कैसे इंडिया के अंदर वजीर आजम, आप वजीर आला बना, वो जेलों में थोड़ी जा रहा है, वो जेलों में जा रहा है। अब वो इसमें तो नहीं जाएंगे। अब इंडिया जो है वो कहते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग का वो तकरीबन 2025 तक वो $400 बिलियन का टर्नओवर लेके आना चाहते हैं, $400 बिलियन। और यही इनका देखिएगा कि ये बड़े पैमाने पे वो काम करेंगे। वाई? क्योंकि जितने भी मैन्युफैक्चरिंग जो इधर होगी वो सारी की सारी, और वो अपनी फ्रेंडली स्टेट्स में लेके जा रहे हैं। वो गुजरात में ले जाएंगे, यूपी में ले जाएंगे, हैदर उधर क्या नाम है उसका, बाकी जो उनके जो प्रो बीजेपी स्टेट्स हैं वहाँ पे वो ले जाएंगे। और ये नहीं है कि वो सिर्फ एक वो कर रहे हैं, लेकिन इनिशियली तो वो देखे ना, गुजरात में वो सारा कुछ करना चाहते हैं, बिकॉज उनको पता है कि नरेंद्र मोदी, मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे द वे दे आर इन्वेस्टिंग इन गुजरात, अगले 50 साल वो कहीं नहीं गए हुए। द वे दे आर इन्वेस्टिंग, आपको याद है ये जो थोड़े दिन पहले ये जो टाटा, अदानी, रिलायंस, ये सारे मोदी साहब ने इकट्ठे कर लिया और बिठा लिए टेबल पे। उसने कहा इधर बैठो, इधर आ रहे हैं, ग्लोबल लीडरशिप आ रही है। तो जो मुकेश अंबानी साहब ने जज्बाती होकर कह दिया हम पता नहीं $35 ट्रिलियन की इकॉनमी बन जाएंगे। ठीक है, वो अमेरिकन परेशान हो गए, 35 थे हम भी नहीं, ये कहाँ से बन जाएंगे। लेकिन वो फिर ये है ना कि आप पॉलिटिशियंस की गैदरिंग के अंदर मौजूद हों तो फिर इतनी तो बनती है ना। अब जब पॉलिटिशियन तो आपको पता है थोड़ा बढ़ा चढ़ा के बात करते हैं। तो मुकेश अंबानी साहब ने कहा कि मैं गुजरात में भी हूँ, वाइब्रेंट गुजरात समिट भी हो रही है, नरेंद्र मोदी भी सामने बैठा हुआ है। तो कोई इस तरह की लंबी गेम डाल दें जिससे आप कहें कि जी हम तो इस वक्त चलें, ठीक है अमेरिका 21-22 ट्रिलियन डॉलर है, हम 2047 तक 45 ट्रिलियन पे चले जाएंगे। ठीक है, तो वो फॉर अ मोमेंट तो मीडिया फिर उस पर हाईलाइट तो कर देता है ना, एंड देन एवरीबडी एल्स नोज कि नहीं ये तो सारी बात है, इट्स नॉट पॉसिबल। लेकिन क्वेश्चन ये भी नहीं है कि ये पॉसिबल है कि नहीं है। क्वेश्चन ये है कि दे हैव एन एपेटाइट, वन, सेकंड दे हैव एन इंटेंशन, थर्ड दे हैव कैपेबिलिटी, फोर्थ दे हैव रिसोर्सेज, फिफ्थ दे हैव ग्लोबल लिंकेजेस। जब ये सारी चीज़ें हों तो देन दे कैन मेक इट, इट्स नॉट अ डिफ़िकल्ट जॉब। अब देखें लाखों नौकरियां क्रिएट होंगी, तो वो जो एक क्वेश्चन आता है जी कि इंडिया के अंदर आके लोग काम करेंगे, आई डो नॉट बाय दैट थेरी कि इमीडिएटली इंडिया के अंदर लोग आके काम करेंगे, जनाब इतना रोज़गार खुल गया। भाई इंडियन मार्केट अभी इस काबिल नहीं है कि वो ग्लोबल लेवल की वेज दे सके। आपने देखें फॉर इंस्टेंस इफ़ यू आर वर्किंग इन सैन फ्रांसिस्को, if you're working in Los Angeles, you're earning $8,000 a month, for instance, and then the banking sector आपको जो है वो $1 million के लोन दे देता है। क्या इंडिया के अंदर द पीपल विल गेट इजीली 1 मिलियन 2 मिलियन की जॉब इजीली ले लेंगे, एंड देन वो बैंकिंग सेक्टर में जाएंगे, बैंक उतना ही तुमको बड़े बड़े लोन देगा जितने वो बाहर अमेरिका में लेंगे, एंड देन द लेवल ऑफ कंफर्ट एंड मज़ा जो है वो बाहर है वो है इंडिया में। सो इट्स टू अर्ली टू से, लेकिन दे आर ऑन अ ट्रैक, वो उस ट्रैक पे चल रहे हैं और उनको समझ आ गई कि हमने क्या करना है। इसीलिए वो कह रहे हैं कि हम इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग की 400 बिलियन का टर्नओवर 2025 पे लेके आएंगे। इसीलिए नरेंद्र मोदी $10 अरब का इंसेंटिव दे रहा है सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को, क्योंकि उनको समझ आ गई है इस हवाले से। अभी सुने उन्होंने कोई 3 एक एप्लीकेशन जो है वो सेमी कंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग भी उनके पास आई हैं, जो कि तकरीबन एक $19 बिलियन की इन्वेस्टमेंट है, जो कि इनकी जो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल वेंचर्स हैं, जिसमें कहा जा रहा है वेंडेटा एक और फॉक्सकॉन है, इस तरह ISMC एक कंसोर्शियम है जो कि टावर सेमीकंडक्टर इजराइल के ताउन से
جو ہے وہ کرنے چاہ رہا ہے. اسی طرح سنگاپور بیسڈ ایک کمپنی ہے وہ بھی اس طرح انویسٹ کرنے جا رہی ہے. سو دے آر گیٹنگ اے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ فرام ابراڈ. سو آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا the FDI has decreased in China but the FDI is increasing in India. although جو جسے کہتے ہیں نا کہ جتنی بھی جس سپیڈ میں 2021-22 میں انویسٹمنٹ آئی ہے وہ 23 میں نہیں آئی, لیکن ایون دین دے بلیو. ابھی جو فار ایگزامپل ایک امریکن چپ میکر تھے مائکرون, انہوں نے کہا تھا ہم $825 ملین کی سیمی کنڈکٹر انڈسٹری میں انویسٹمنٹ کریں گے. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ دا وے پولیٹیکل مینڈیٹ از ود دا پولیٹیکل کلاس, particularly with the BJP, the way people are seeing this, that there is a stability, it is giving and is rise to the investment. میں آپ کو پہلے بھی تھوڑا دن پہلے ایک شاید بتا رہا تھا کہ میٹ اے فورنر, تو انہوں نے مجھے کہا کہ پاکستان کے اندر ہم انویسٹمنٹ تو کرنا چاہتے ہیں لیکن ہماری ایک فارماسیوٹیکل کمپنی تھی اور وہ فارماسیوٹیکل کمپنی جو ہے اس نے ایل سی کھلوانی تھی لیکن وہ ایل سی نہیں کھلوا سکی. وائی؟ بیکاز بینک کے پاس گئے, بینک نے کہا ہمارے پاس ڈالر ہی نہیں. تو مطلب اگر چھوٹی سی کمپنی جو کہ 2 ملین 3 ملین ڈالر, اب ہوتا کیا ہے فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں یہ ہے کہ ان کو اس چیز کا پتہ ہے کہ بھائی آپ چلے جاؤ اس طرح غریب ملکوں میں چلے جاؤ, وہاں جا کے آپ فیکٹریاں لگا لو اینڈ دین اپنے ملکوں میں وہ چیزیں بھیج دو. ادروائز مینوفیکچرنگ کاسٹ, لیبر اینڈ ایوری تھنگ از ویری کاسٹلی ان یورپ. اگر آپ چلے جائیں فرانس میں, بیلجیم, ان آل ملکوں میں, ٹھیک ہے, تو وہ کیسے آ سکتا ہے؟ سو دیٹس دا اسٹوری, دیٹس واٹ از دیئر. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے ضرور ہیں, اور یہ چیزیں مجھے نظر آ رہی ہیں کہ یہ دے آر لائک دس. لیٹس سی اس میں آئندہ انڈیا کام تو کر رہا ہے. ابھی یہ فار ایگزامپل یہ جو اڈانی تھا وہ ٹاٹا, یہ سارے جو چیزیں کر رہے ہیں, ابھی فار ایگزامپل کہا جا رہا ہے کہ انویسٹمنٹس گجرات میں بہت زیادہ آ رہی ہیں. صرف 2021 میں کچھ $6 ٹریلین کی جو ہے نا وہ مینوفیکچرنگ میں انہوں نے اپنا ایڈیشن کیا تھا. سو 6 ٹریلین روپیز ہے, ناٹ ڈالرس. سو دین انفراسٹرکچر وہاں پہ بنا رہے ہیں, سینٹرل گورنمنٹ بہت زیادہ سپورٹ کر لی ہے. پھر پورٹ اور پاور انفراسٹرکچر گجرات میں انہوں نے تگڑا کر دیا ہے. سو دے آر میکنگ گجرات, ہم جسے وہ کہتے ہیں نا میریکل. اینڈ یہی وجہ ہے کہ سارے مڈل ایسٹرن افریقنز وہاں پہ آ رہے ہیں. مڈل ایسٹرن کو بھی نزدیک پڑتا ہے, وہ تو بالکل آپ سمجھیں گجرات سے کتنی سو کوئک گوئنگ ان مڈل ایسٹ اینڈ آل دیز پلیسز. اور اسی طرح باقی جو جتنے بھی امریکن فرینڈز ہیں, جو امریکن امریکی کمپنیاں ہیں, جو دوست ہیں امریکہ کی, وہ بھی ساری گاہے بگاہے وہ نکل رہی ہے. اینڈ دین سم ہاؤ جب یہ G7 میں ڈسکشن ہوتی ہے, G20 میں ڈسکشن ہوتی ہے, تو جتنے بھی جو کانگلومیریٹس ہوتے ہیں, بڑے مینوفیکچرنگ جو ہب ہوتے ہیں, وہ سارے کے سارے دے آر ٹولڈ کہ دس از ویئر یو ہیو ٹو گو. For instance, when the American Indian businessmen they meet with the Indian government and then they tell کہ جی ہماری امریکہ سے یہ بات ہو رہی ہے, جاپان سے یہ بات ہو رہی ہے, then the businessmen come home and they go to the factories, اور وہ اپنے بزنس جب بورڈز میں بیٹھتے ہیں تو they decide where we should invest, this is what we have been told. یہ چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. جیسے ایپل نے مینوفیکچرنگ بڑھا دی, دس از اے پارٹ آف اے فرینڈ شورنگ, ٹھیک ہے جی. ٹاٹا گروپ اور فاکس کان مل کے پارٹنر بن رہے ہیں, ٹھیک ہے. ایک ویتنام کی جو الیکٹرک کمپنی ہے وہ فین فاسٹ, وہ بھی کچھ سنا ہے $2 بلین کی فیکٹری لگا رہی ہے انڈیا کے اندر. سو یہ جو پیسہ آ رہا ہے کہ جی ویتنام بھی پیسے لگانا چاہتا ہے, ٹاٹا فاکس کان کام کرنا چاہتا ہے, یہ اسی لیے کرنا چاہ رہے ہیں بیکاز وہ ایک ساری کی ساری ڈائریکشن سیٹ ہو گئی ہے, ٹھیک ہے نا جناب. یہ ڈائریکشن سیٹ ہونے سے پتہ چلتا ہے کہ دس از واٹ وہ دے آر ڈوئنگ. اور 2023 میں انہوں نے ایک بڑی سیمی کنڈکٹر کانفرنس کی تھی. پاکستان میں تو آج کل بھی افغانستان کے اوپر کانفرنسز ہوتی ہیں. ہماری کانفرنسز ٹرسٹ می افغانستان پہ ہوتی ہیں, جس کا مجھے دل سے دکھ ہوتا ہے. آئی فیل بیڈ, مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ ہم افغانستان پہ کانفرنس کر رہے ہیں. ہمارے ملک میں اور کوئی بات نہیں ہے, ہم کسی ٹاپک پہ بات نہیں کر سکتے, ہم صرف اسی چیز پہ بات کر سکتے ہیں. سو یہ چیز تکلیف دیتی ہے ہمیں, مجھے تو بہت تکلیف دیتی ہے کہ میں کیوں افغانستان پہ آج بھی بات کر رہا ہوں. بھارت کیوں میں سیمی کنڈکٹر فیبریکیشن پلانٹ لگا رہا ہے,
وہ اس لیے لگا رہا ہے بیکاز دے ہیو سیٹ دیئر پرائرٹیز رائٹ. انہوں نے اپنی پرائرٹیز ٹھیک کر لی ہیں. دیٹ از وائی $11 بلین کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. دیٹس دا ریزن حکومت جو ہے وہ $10 بلین کا سپورٹ پلان دیتی ہے فار چپ مینوفیکچرنگ کے لیے. اور ان کو اس چیز کی سمجھ ہے کہ یہ سیمی کنڈکٹر مینوفیکچرنگ کے لیے دے گیو دیٹ منی. اور ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ اپنی ڈائریکشن سیٹ کر لی ہے. جب گلوبل رسک اسیسمنٹس کرتے ہیں، جب فار ایگزامپل امریکہ کے اندر بیٹھے ہوئے جب موڈیز کرتی ہے یا اور جو جتنے بھی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز ہوتی ہیں، جب وہ انڈیا کے بارے میں اسٹڈی کرتے ہیں تو وہ کیا دیکھتے ہیں؟ وہ یہی دیکھتے ہیں نا کہ یار یہ کمپنی، یہ ملک جو ہے وہ اپنی لائن لینگس میں ٹھیک کام کر رہا ہے، اس کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے، اس کے اندر حالات ٹھیک چل رہے ہیں. وہ یہی دیکھتے ہیں نا. اور وہ کیا دیکھتے ہیں؟ ان کو سمجھ آ رہی ہے کہ ہاں بھائی اس ملک کے اندر ہمارا یہ ایک وہ چیزیں ہیں. اب فار ایگزامپل اگر میں دیکھ رہا تھا کہ یہ G20 کی جتنے بھی فائنینس منسٹرز کی ایک میٹنگ ہوئی آئی تھنک برازیل کے اندر، وہاں پہ انہوں نے بتایا کہ جو رشیا کا جو ہائی لیول آف اکنامک گروتھ ہے جب سے ہوا ہے، دیٹ از بیکاز آف انڈیا اینڈ چائنا. ٹھیک ہے جی. اور رشیا کی جو GDP گروتھ وہ ہے، گراس ڈومیسٹک پروڈکشن جو ہے وہ 3.6% پہ گئی ہے 2023 میں کے اندر. وہ کیوں؟ بیکاز آف انڈیا، بیکاز آف چائنا. اور 2024 میں رشیا کی جو ہے وہ IMF فورکاسٹ کر رہی ہے 2.6 پہ. ٹھیک ہے جی. اب ہو یہ رہا ہے کہ یہ سارے کے سارے جتنے بھی باقی ممالک نے تو سینکشنز کی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جو جتنے بھی US، یورپین، UK، ان کی جو ٹریڈ ہے رشیا کے ساتھ وہ تقریباً 70% کم ہوئی ہے. یعنی کہ تقریباً $184 بلین کا فرق پڑا ہے. وہ سارے کا سارا گیپ انڈیا اور چائنا نے فل کیا ہے، بیکاز ان کے لیے چیزوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے. ان کے لیے ان چیزوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اور رشیا کو فائدہ ہی فائدہ ہو گیا. رشیا کو فائدہ ہی فائدہ ہو گیا. اس وقت آپ دیکھیں برازیل، انڈیا، چائنا اینڈ ساؤتھ افریقہ، دے آر ڈوئنگ اے بائی لیٹرل. جن کی جو ٹریڈ ہے رشیا کے ساتھ، اٹ ہیز گون ٹو $200 بلین. اور جو کیا نام ہے، اور ان کی ٹریڈ جو تھی 2021 میں جب یہ رشیا نے انویژن کی تو $100 بلین پہ تھی. ابھی دا پوائنٹ از 2021 میں برازیل، انڈیا، چائنا اور ساؤتھ افریقہ کی ٹریڈ رشیا کے ساتھ $100 بلین تھی. اور US، UK، جاپان اینڈ EU کی ٹریڈ جو تھی وہ $250 بلین تھی. ابھی کی پوزیشن یہ ہے کہ برازیل اور انڈیا اور چائنا کی ٹریڈ جو ہے رشیا کے ساتھ $200 بلین ہے، جبکہ ان کی جو ٹریڈ ہے دیٹ ہیز کم ڈاؤن ٹو لیٹس سے مطلب بالکل زیرو کے قریب پہنچ رہی ہے. سو وہ سارے کا سارا گیپ کس نے کور کیا ہے؟ انڈیا نے کور کیا ہے، چائنا نے کور کیا. یہ چیزیں بتاتی ہیں جس نے وہ جسے کہتے ہیں نا یہ انڈیا کا وہ نیوٹرل سٹانس تھا. انڈیا پڑا ہی نہیں ان چیزوں میں. یہ انڈیا کو ایڈوانٹیج ملتا ہے نا. اب کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ برازیل اور انڈیا اور چائنا اور ساؤتھ افریقہ نے جو رشیا کے ساتھ کاروبار کیا ہے، کیا رشین ٹرمز پہ کیا ہے؟ اپنی ٹرمز پہ کیا ہے. سو یہ وہ چیزیں ہم نہیں کچھ فائدہ اٹھا سکے. ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا کیونکہ ہمارا کام ہے سیاست کرنا. سیاست سیاست سیاست. آج بھی ہماری پارلیمنٹ میں آپ آ جائیں، آپ دیکھیں گے وہاں پہ سیاست ہو رہی ہے، نعرے، وہ جیسے اتنا چارجڈ انوائرمنٹ ہے پارلیمنٹ کے اندر، ایک دوسرے کو گالیاں، فلاں ڈمکان، تو اینڈ شیر، پتہ نہیں کیا کیا بول رہے ہوتے ہیں. اٹس ناٹ اے پلیٹ فارم ٹو ایون یو کین اسپینڈ 5 منٹس. دیر واز اے ٹائم ان مائی لائف جب ہم کوشش کرتے تھے کہ یار جا کے پارلیمنٹ کے اندر ڈسکشن سنیں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. یا میں اپنے اسٹوڈنٹس کو انکریج کرتا تھا کہ آپ پارلیمنٹ ضرور جائیں، یا ان کا ایک ٹرپ ارینج کیا جائے، ایجوکیشنل ٹرپ فار دی یونیورسٹی اسٹوڈنٹس. دے شوڈ گو اینڈ سی دا پارلیمنٹ، دیٹ ہاؤ دی parliamentarians are talking and what kind of a policy discussion, legal discussions, governance matters ڈسکس ہو رہے ہیں. آج ہم بیچ سکتے ہیں اس طرح کی گندے انوائرمنٹ میں جہاں پہ پولیٹیشین ایک دوسرے کو جسے کہتے ہیں نا ایک بڑی ڈیفیکلٹ ٹف ٹائم دے رہے ہیں. سو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ساری کی ساری جو ایک ہماری ڈائریکشن ہے وہ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے. اور ہم انٹرسٹڈ ہی نہیں ہیں اس ملک کو آگے لے کے جانے میں. انڈیا نے وہ گیپ دیکھا، گیپ کو انہوں نے فل کیا،
اور انہوں نے ہر چیز ایکسٹریکٹ کر لی. اور یہ جو الیکٹرانکس مینوفیکچرنگ کا وہ کہتے ہیں نا ہم 2025 میں $400 بلین پہ چلے جائیں. بھائی وہ اسی لیے چلے جائیں گے اور وہ ساری انہوں نے ایکسپورٹ کرنی ہے, انہوں نے موجیں مارنی ہے اور ایکسپورٹ کرنی ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ دیٹس واٹ دے آر ڈوئنگ, دیٹس واٹ دے آر پلاننگ, دیٹس واٹ از دیئر پلان. اور ان کو سپورٹ کیا کر رہا ہے؟ پولیٹیکل اسٹیبلٹی. اور کوئی پالیٹیشین یہ نہیں کہے گا کہ حالات اتنے خراب کر دو کہ کاروبار نہ چلے. سو ہماری پارلیمنٹ یا ہم لوگ اگر ایسا کچھ نہیں کر پاتے جس سے ہم گلوبل انویسٹر کو اٹریکٹ کر سکیں, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو لے کے آ سکیں, اپنے ملک کے اندر کاروباری طبقے کو خوش کر سکیں, تو اس پارلیمنٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اٹ از ناٹ سرونگ دا پیپل آف دا کنٹری, اٹ از جسٹ سرونگ دا رچ elite political class and their handlers.